अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम है मोहम्मद अदनान ख़ान और आप देख रहे हैं पेट्स लवर्स। और पेट्स लवर्स आज एक बार फिर आपके सामने है। आज की वीडियो में मैंने कुछ दिखाना नहीं बल्कि बताना है। इसके लिए ज़रूरी ये है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि अधूरी बात और अधूरा सफ़र जो है ना, हमेशा इंसान को गलत ट्रैक पे चढ़ा देता है। मैं पिछले कई अरसे से अपनी वीडियोज़ में ये बार बार कहता रहा हूँ कि वंडा जो है, वंडा या टीएमआर जो है वो बकरियों को ना इस्तेमाल कराएं, बकरों को इस्तेमाल कराएं। और इसका साइड इफ़ेक्ट अब आना शुरू हो गए हैं। और इस रमज़ान में मुझे 2-3 वीडियो जो है मौसूल हुई थी, और उसमें से बहुत सारे दोस्तों की कॉल्स भी आई। और कुछ जो दोस्त हमारे बड़े उस्ताद लोग कहते हैं कि जी 8 दांत से पहले बकरी को क्रॉस नहीं करवाना चाहिए, उसके भी साइड इफ़ेक्ट क्या होते हैं, ये सारा कुछ आज इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। क्योंकि ये कुछ अरसे से ये मामला चल रहा था, काफ़ी दोस्तों के मुझे फ़ोन भी आ रहे थे। और इस रमज़ान में तो काफ़ी ज़्यादा मुझे दोस्तों के फ़ोन भी आए। और जैसे कि आप लोगों को पता है, मेरी वीडियो में मेरा जो मकसद होता है कि वो यही होता है कि लोगों की रहनुमाई हो, लोगों के लिए फ़ायदे वाली वीडियो बनाऊँ। तो अगर मैं 10-15 मिनट की वीडियो बना रहा हूँ और अगर आप लोग उसको पूरा देख रहे हैं, जो कि नहीं देख रहे, तो उसका आप लोगों को फ़ायदा हो। क्योंकि एक ये बड़ा मसला है कि हमारे बहुत सारे दोस्त जो हैं वो स्किप कर करके देखते हैं, वीडियो मुकम्मल तसल्ली से नहीं देखते, और बाद में वही सवाल कर रहे होते हैं जो उस वीडियो में उसका जवाब मौजूद होता है। तो ये आपसे फिर एक बार रिक्वेस्ट है कि वीडियो को मुकम्मल देखना है और बात को समझना है, क्योंकि वीडियो आज की दिखाने के लिए नहीं, बताने के लिए है। अच्छा, इस रमज़ान में थोड़ा सा जो इशू आया है वो दो तीन दोस्तों के मुझे फ़ोन आए, बल्कि ज़्यादा क्या है, लेकिन 2-3 दोस्त जो थे उनका ज़्यादा सवेर मसला था। उन्होंने मुझे फ़ोन किया और उन्होंने कहा जी कि हम फ़लाँ फ़लाँ जो उस्ताद हैं उनकी वीडियोस देखते थे, और हमने ये फार्मूला, हम ये सारा कुछ किया। और उसके बाद जो है ना, रिज़ल्ट जो है ना ये आया कि हमारी बच्ची जो है बकरी डिलीवर करने वाली है। माफ़ी चाहता हूँ, वीडियो को बार बार रोकना पड़ रहा है मुझे, थोड़ा सा गला भी ख़राब है। तो हमारे जो बकरी है, उस बच्चे जो है डिलीवर करने के लिए तैयार है। 5 महीने पूरे हो गए, लेकिन अभी 19 दिन ऊपर हो गए हैं। 5 महीने 19 दिन हो गए, बच्चे डिलीवर नहीं किए अभी तक। तो सबसे पहला जो मेरा उनसे सवाल होता है वो यही था कि मैंने कहा जी आप इसको खुराक में क्या दे रहे थे। उन्होंने कहा जी हम फ़लाँ फ़लाँ वंडा दे रहे थे और टीएमआर इस्तेमाल कराया है हमने। मैं कहा जी सबसे पहली तो गलती तो आपने यहीं पे की है कि आपने टीएमआर और वंडा इस्तेमाल कराया गब्बन बकरियों को। जबकि मैं पिछली कई वीडियो में ये बार बार कह चुका हूँ कि वंडा और टीएमआर जो है वो बकरियों के लिए नहीं होता, वो बकरों के लिए होता है। बदकिस्मती से हमारे बहुत सारे यूट्यूबर्स जो हैं वो वीडियोस बनाते हैं फार्म पे जाके, और उसमें वो यही दिखाते हैं जी ये देखें जी टीएमआर इस्तेमाल कराया जा रहा है और ये वंडा इस्तेमाल कराया जाए, ये बकरियों की सेहत देख लें जी, बकरी बड़ी जो है सेहतमंद हैं और तंदुरुस्त हैं, वगैरह वगैरह। लेकिन मैं एक बात बड़े वाज़ेह तौर पे कह दूं कि हमारे यूट्यूब पे 90% जो है वो झूठ चलता है। मैं सच बता रहा हूँ ये आपको। 90% जो है हमारे यूट्यूब पे जो यूट्यूबर दोस्त हैं वो झूठ पे जो है चल रहे होते हैं। और उनकी मजबूरी भी है, क्योंकि हम झूठ देखना चाहते हैं, सच हम देखना नहीं चाहते। हम किसी को सच्ची बात करते हैं तो वो हमें पसंद नहीं करता। हकीकत ये है कि जो वंडा और टीएमआर है वो बेसिकली होता है आपकी बकरियों का या बकरों का वज़न बढ़ाने के लिए। बेसिक मकसद तो यही है ना वंडों का इस्तेमाल कराने का, या कोई और मकसद है तो वो भी कोई मुझे दोस्त कमेंट्स बॉक्स में बता दे। या फिर दूसरी सूरत होती है कि जब आपके पास चारे की कमी होती है, जिन दिनों में ज़मीन पे चारा नहीं होता, या जिन 1-2 महीने होते हैं उनमें वंडा मजबूरन इस्तेमाल कराया जाता है, या खुश्क लूसन इस्तेमाल कराया जाता है। और या इसी खुश्क फार्म में जैसे मूंगफली का भूसा हो गया, मूंग की दाल का भूसा हो गया, वगैरह वगैरह, तो ये इस्तेमाल कराया जाता है जब आपका सर्दियों के दिन होते हैं और कुछ कुछ चारे की कमी होती है। बहरहाल मकसद ये है कि जब मैंने उनसे दोस्त से सवाल किया, उन्होंने कहा जी हम फ़लाँ फ़लाँ वंडा इस्तेमाल कर रहे थे और टीएमआर भी इस्तेमाल कराया। तो मैं क्या इसके अलावा आप क्या कर रहे थे। उन्होंने कहा जी इसके अलावा तो कभी कोई सब्ज़ डाल दिया नहीं तो क्योंकि हमने घर में रखी हुई हैं तो हम ज़्यादातर जो है ना यही इस्तेमाल कर रहे थे। दो मसले, एक तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा और वाज़िया करता हूँ कि हम डिजिटलाइज बहुत ज़्यादा हो गए हैं। डिजिटलाइज इसलिए हो गए हैं कि हम मेहनत करना नहीं चाह रहे। हम चाह रहे हैं कि हमारे जानवर सेहतमंद अच्छे भी हों, हेल्दी भी हों, लेकिन हम मेहनत भी ना करें। और उसके लिए हमने फार्मूला निकाला है टीएमआर और वंडा। टीएमआर और वंडा की शक्ल में हम बोरियां लाके भर के रख लेते हैं। जब बकरी बोलती है जाके खुरली में डाले और पानी डाला और नीचे आके मोबाइल में लग गए।
हम लोग मेहनत करना नहीं चाहते, हम लोग सुबह सुबह उठ के चारा लेने जाने की मेहनत ये नहीं करना चाहते, हम बकरियों को बाहर चराने की मेहनत ये नहीं करना चाहते। हमें फार्म भी बनाना है, हमें अच्छा रिजल्ट भी चाहिए और हमने मेहनत भी नहीं करनी। तो ये सारी चीज़ें काउंट करती हैं, तो जब सारी चीज़ें मिक्स होती हैं ना, तो फिर इसी तरह के रिजल्ट आते हैं। बहरहाल उन दोस्त ने जब ये बताया कि जब 19 दिन ऊपर हो गए, तो मैं कहा जी सबसे पहले तो आपने ये गलती की है कि जनाब आपने ये वंडा और TMR गब्बन बकरियों को नहीं इस्तेमाल कराना चाहिए। तो उन्होंने कहा जी आपकी मैंने वीडियोस देखी थी, उसमें आपने बार बार ये बात की है और मुझे अब ये बात समझ में आई है कि आप क्यों कहते थे। मैं कहा बस यही डर था, मुझे जिस बात का डर था वो हो गया। बहरहाल अभी ये स्टार्ट है, अभी आगे सुनते रहें आगे हुआ क्या है। अच्छा जी 20 दिन ऊपर हो गए, बकरियों ने डिलीवर नहीं किया। मैं कहा जी दो सूरतें हुई हैं जो मेरी समझ में आ रही हैं, क्योंकि आपने TMR वंडा डाला है और उसमें होता ही है कि TMR वंडा बेसिकली होता है गोश्त बढ़ाने के लिए, वज़न बढ़ाने के लिए या उनको हेल्दी करने के लिए। आपने उनको TMR वंडा डाला, बच्चे अंदर ग्रोथ ज़्यादा कर गए और चूंकि टाइम पूरा हो गया, बकरी डिलीवर करना चाह रही है, बच्चे हैं 2 या 3 और बच्चों की हेल्थ जो है ना वो ज़्यादा अच्छी हो गई है और वो डिलीवर करने में मुश्किल पेश आ रही है और टाइम ज़्यादा ले रही है। मैं कहा एक तो सूरत ये हो गई। दूसरी सूरत ये हो सकती है कि आपको गलतफहमी हो रही है, अभी 5 महीने नहीं हुए होंगे, 4 महीने हुए होंगे, आप समझ रहे हैं कि 5 महीने हुए हैं। उन्होंने कहा नहीं जी मैंने डेट लिखी हुई थी और लिखने के बाद मैंने सारा ये रिज़ल्ट निकाला और मैंने पहले भी ऐसे किया था, तो मेरे पूरे टाइम पीरियड पे यानी कि हफ्ता पहले या पूरे 5 महीने में बकरी डिलीवर कर देती थी, लेकिन इस बार नहीं किया। तो मैं क्या इससे पहले क्या इस्तेमाल कराते थे? उन्होंने कहा इससे पहले तो हम चारा लेके आते थे, लूसन या दूसरी चीज़ें इस्तेमाल कराते थे। मैं कहा जी अब आपको समझ में आई कि मैं क्यों कहता था? उन्होंने कहा जी मैं आपकी बात बिल्कुल समझ गया हूँ। तो मकसद ये है, एक तो ये हो गया, दूसरी चीज़ ये हो गई, हमारे एक और दोस्त के बच्चे डिलीवर हुए और बच्चे डिलीवर करने के बाद उन्होंने कहा जी कि वो बकरी दूध नहीं उतार रही। तो उनसे भी मेरा यही सवाल था, मैं कहा जी आप इसको खुराक में क्या दे रहे थे? उन्होंने कहा जी हम इसको TMR वंडा दे रहे थे। तो मुझे फिर हंसी आ गई। मैंने कहा यार आप लोगों को ये TMR वंडा क्यों इतना रट गया है, आप लोग क्यों देसी तरीके से बकरियों को नहीं पाल रहे? जबकि मैं ये बार बार वीडियो में कह चुका हूँ कि खुदारा आपकी मेहरबानी है, बात को समझें। और जो वंडे बना रहे हैं मैं उनके ख़िलाफ़ नहीं हूँ, ये उनको भी समझना चाहिए कि आप दोस्तों को ये चीज़ रहनुमाई किया करें कि इसके अंदर जो हम चीज़ें डालते हैं वो सारी वही होती हैं जो आम तौर पे इस्तेमाल होती हैं, लेकिन इसको मिक्स करके देने का मकसद ये होता है कि बकरी की या जो जानवर है उसकी ग्रोथ ज़्यादा हो। लेकिन जो कुर्बानी के जानवर है ना, आप उसको इस्तेमाल कराएं, बकरों को इस्तेमाल कराएं, वंडा TMR जितना मर्जी खिलाएं और डट के पानी पिलाएं। उनका वेट भी गेन करेगा, वो हेल्दी भी होंगे और सेहतमंद भी होंगे और उनको कोई नुकसान नहीं होगा। और क्योंकि वो अमूमन जो बकरे होते हैं जो कुर्बानी के लिए तैयार किए जाते हैं वो खसी बकरे होते हैं, उनसे आपने नस्ल नहीं लेनी, ठीक है ना, आपने उससे नस्ल लेनी है ना ही आपने उनका दूध निकालना है। तो वो बेसिकली होते हैं गोश्त के लिए। तो वो ईद पे ताकि आपको अच्छे पैसे मिलें, यही मकसद होता है ना वेट गेन करने का। तो बहरहाल वो आपने वीडियो में अक्सर देखा होगा, दो बहुत सारे दोस्त यूट्यूब पे भी सर्च कर रहे होते हैं, तो ईद के दिनों में ये देख रहे होते हैं कि हम सबसे ज़्यादा जो बड़ा बकरा है वो किसका है, यानी कि सबसे ज़्यादा वज़नी बकरा लाहौर में या लाहौर से बाहर किसका तैयार हुआ है। तो हम लोग ये सर्च कर रहे होते हैं। देखिए बकरों का वज़न बढ़ाना या इस पे मैं कोई बात नहीं कर रहा, क्योंकि ये तो एक नेचुरल सी चीज़ है कि कोई भी जानवर लेगा उसकी ख्वाहिश होगी कि मेरा जानवर हेल्दी और बड़ा नज़र आए और उसकी ख्वाहिश होती है तो वेट गेन करे, तो ये तो ठीक है। उसके लिए वनडे और TMR आप शौक से इस्तेमाल करें। बकरियों को इसलिए नहीं करवाना क्योंकि बकरियों में आपने उनसे प्रोडक्शन लेनी है। आप रिज़ल्ट निकाल के देख लें, आज ये बात मेरी नोट कर लें, आज नहीं तो साल 2 साल बाद बहुत सारे दोस्त इस चीज़ को एग्री कर लेंगे जो अभी तक नहीं कर रहे, और बहुत सारे दोस्त जो मेरी वीडियो उस पर मुसलसल रेगुलर देखते हैं उनको पता है और वो इस चीज़ को एग्री कर चुके हैं और उन्होंने छोड़ भी दिया और इस चीज़ को वो एग्री कर चुके हैं कि बकरों के लिए वंडा और TMR होता है, बकरियों के लिए नहीं होता। उसके साइड इफ़ेक्ट ये होते हैं कि बकरियों की जो उम्र होती है वो कम हो जाती है, बकरियां वेट गेन कर लेती हैं, उन पे चर्बी आ जाती है, उनका दूध के हवानों के मसले बन जाते हैं, जो कि मैं इस साल में तो बहुत ज़्यादा वीडियो बना चुका हूँ और बहुत सारे मसले केसेस इसी मसले पे आए हैं।
کہ ہر دوسری بکری نے جب ڈلیور کیا تو اس کا ایشو ایک ہی ہے، یا تو اس کو ساڑو ہو گیا ہے یا اس نے دودھ نہیں اتارا، یا دودھ اتار رہی ہے تو پورا نہیں اتار رہی اور ہوانا سوج گیا وغیرہ وغیرہ۔ تو اس طرح کے جتنے بھی مسئلے آئے ہیں اور ان کا جب میں نے بیک گراؤنڈ چیک کیا ہے اور جتنے بھی دوستوں کی شکایتیں تھیں، سب سے میں نے جب پتہ کیا ہے کہ خوراک میں کیا دے رہے ہیں، تو ان کا ایک ہی جواب ہوتا تھا، وہ ہوتا تھا ٹی ایم آر اور ونڈا، بس۔ تو میں نے سب کو یہی کہا تھا، میں نے کہا دیکھیں، ایک تو یہ کہ گبن بکری تو کبھی بھی آپ ٹی ایم آر ونڈا نہ کھلائیں، ٹھیک ہے، کیونکہ اس سے آپ کا بکری کا ویٹ گین ضرور ہو جاتا ہے، صحت مند ضرور ہو جاتی ہے، اس چیز سے میں انکار نہیں کر رہا، لیکن اس کو ویٹ گین کرا کے آپ نے کرنا کیا ہے، ٹھیک ہے۔ ویٹ گین کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بکری جب بھاری ہو جاتی ہے، وہ بچے دینے کی صلاحیت کم ہو جاتی ہے، اس کا دودھ دینے کی صلاحیت کم ہو جاتی ہے، اس کی نسیں تنگ ہو جاتی ہیں، گوشت بڑھ جاتا ہے اور وغیرہ بہت سارے ایسے ایشوز آتے ہیں۔ اور جو ساڑو کا مسئلہ ہوتا ہے وہ بھی اسی وجہ سے ہوتا ہے کہ جب آپ بادی چیزیں زیادہ دے رہے ہوتے ہیں، ونڈا ٹی ایم آر دے رہے ہیں، تو اوبویسلی کچھ تو ونڈو بہت اچھے تیار کرنے والے ہیں، لاہور میں بھی ہیں اور لاہور سے باہر بھی جو اچھے ونڈے تیار کرتے ہیں، لیکن کچھ بدقسمتی سے صرف کاروبار کرتے ہیں ونڈے کی شکل میں۔ تو خدارہ آپ ونڈوں سے جان چھوڑائیں، ٹھیک ہے، بکریوں کے لیے میں کہہ رہا ہوں، بکروں کے لیے نہیں کہہ رہا، پھر کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں کوئی ایک مہم پہ چل پڑا ہوں ونڈوں کے خلاف۔ تو بکریوں کے لیے میں کہہ رہا ہوں، بکریوں کو آپ ونڈے استعمال نہ کرائیں، نہ ٹی ایم آر، ان کے لیے دیسی خوراک رکھیں، دیسی چیزیں رکھیں جو آپ، ہاں اگر آپ کو بکروں کے لیے بھی ویٹ گین کرنا ہے نا، تو سب سے اچھی چیز جو ہے نا وہ گندم ہے۔ اس کے اوپر ایک علیحدہ سے ویڈیو بناؤں گا تاکہ آپ کو اس بکروں کے ویٹ گین کرنے کا جو فارمولہ ہے وہ ونڈوں کے بغیر کیسے کیا جا سکتا ہے، یہ میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ لیکن آج کی ویڈیو جو ہے اسپیسیفک جو ہے وہ بکریوں کے لیے ہے، اور بکریوں کا مسئلہ جو ہے یہ بہت زیادہ آ رہا ہے اس سیزن میں، تو بہت زیادہ آیا ہے کہ ہر دوسرا فون مجھے اسی مسئلے پہ آتا ہے جی کہ بکری نے ڈیلیور کر دیا، دودھ نہیں اتارا، یا بکری نے ڈیلیور کیا، اس کے تھن سخت ہو گئے ہیں، اس میں ساڑو ہو گیا ہے، اب اس کا علاج بتا دیں۔ اور اس پہ بے بہار ویڈیو بنا چکا ہوں میں، اور پھر لوگوں کا وہی سوال آ رہا ہوتا ہے کیونکہ ویڈیو جو ہے وہ لوگ دوست سے ہیں پوری دیکھتے نہیں ہیں۔ تو آپ لوگوں سے، دوستوں سے یہی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو مکمل دیکھ لیا کریں اور بات کو سمجھ لیا کریں۔ اب اگلی بات آ جاتی ہے، ایک اور بات جو ہمارے دوست کے ساتھ واقعہ پیش آیا۔ اچھا جی، جو اگلا واقعہ پیش آیا وہ دوست کے ساتھ یہ پیش آیا کہ انہوں نے جو ہے بکری جو ہے 8 دانت پہ کر لی، اور ان کا مجھے فون آیا، اور فون آ کے، اور ماشاءاللہ آواز سے بھی لگ رہا تھا کہ میچور ہیں، ذرا سمجھدار آدمی ہیں۔ تو مجھے رمضان کا دن تھا، ایک تو میری طبیعت بھی خراب تھی، گلا خراب تھا، تو ان کا مجھے فون آیا، انہوں نے کہا جی کہ میں آپ سے ایک مشورہ کرنا ہے، میری بکری ہے جو کہ پٹ تھی اور 8 دانت کراس کر چکی ہے۔ تو میں کہا جی پھر، کہا جی اس کو اب ہم کراس کروانا چاہتے ہیں، تو وہ ہیٹ پہ نہیں آ رہی اور مطلب بول بھی نہیں رہی، تو سمجھ میں نہیں آ رہا، بکرے کے پاس لے کے گئے ہیں، کراس بھی کیا لیکن وہ ٹھہر نہیں رہی۔ تو میں نے کہا جی بہت اچھی بات ہے، پہلے تو یہ بتائیں کہ آپ کو یہ مشورہ کس نے دیا تھا کہ 8 دانت بکری کراس کرا کے پھر کراس کرانی ہے؟ تو نے کہا جی فلاں فلاں کی ہم نے ویڈیو دیکھی تھی، اور نام نہیں لوں گا کیونکہ سب کو ہی پتہ ہے یہ نعرہ کس کا ہے۔ تو 8 دانت بکری کراس کروا کے تو پھر بکری کراس کرانی چاہیے۔ تو میں نے کہا جی پھر آپ نے کیا رزلٹ نکالا؟ کہہ رہے جی بس جی اب پچھتا رہا ہوں، کیونکہ وہ 8 دانت تو کراس کر گئی ہے، ویٹ بھی اس نے اچھا کر لیا ہے، ہیلدی ہو گئی ہے، اونچی قد بھی نکال لی ہے، لیکن اب وہ کراس نہیں ہو رہی، یعنی کہ بول ہی نہیں رہی، بکرے کے پاس 2-3 بار لے کے گیا ہوں، کراس ہی نہیں ہو رہی، ٹھہر نہیں رہی۔ تو میں نے کہا جی یہ آپ مجھے ایک سوال کا جواب دیں، میں نے کہا جی آپ مجھے یہ بتائیں، عورت کی جو شادی کی صحیح عمر ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ میں کہا آپ کیونکہ آواز سے بھی لگ رہا ہے اور سمجھدار میچور آدمی ہے، تو ہنسنے لگے، کہنے جی بے شک جی 20 سے 22 21 اس کے درمیان۔ تو میں نے کہا آپ مجھے یہ بتائیں کہ بکری کو آپ 8 دانت پہ کیوں لے گئے؟ یعنی کہ آپ ایک عمر، اللہ تعالیٰ نے آپ کو نظام بتا دیا ہے کہ جب عورت بالغ ہو، بچی بالغ ہو تو اس کا شادی کر دینی چاہیے، یہ ہمارے قرآن اور سنت کے مطابق بھی ہے، اور بکری کا حساب بھی عورت والا ہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب جب اللہ اور اللہ کے رسول نے ایک طریقہ بتا دیا صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ اس کے اگینسٹ جائیں گے تو ڈیفینیٹلی آپ نقصان ہی اٹھائیں گے۔ تو انہوں نے کہا جی میں نے فلاں فلاں کا دیکھا تھا، تو میں کہا اب کیا کہتے ہیں؟ کہتے جی اب پچھتاتا ہوں، میں معافی مانگتا ہوں، اب مجھے اس کا حل بتا دیں۔ میں کہا جی حل یہ ہے کہ عید آ رہی ہے، ٹھیک ہے، ویٹ گین کر لی ہے، بس اس کو قربانی کے لیے آپ تیار کریں، اگر کراس ہوگی تو گڈ لک، نہیں تو قربانی کریں، اللہ اللہ خیر صلاح، گھر کی قربانی آپ کی تیار ہو گئی ہے۔ تو ایک تو یہ غلط فہمی آپ دور کر لیں کہ 8 دانت بکری ہوگی تو پھر کراس کرانا چاہیے، اور بڑے استاد لوگ یہ کہتے ہیں
اور اس لیے کہتے ہیں کہ جی اس سے جو ہے نا بکری کا قد رک جاتا ہے اگر پہلے کراس کرا لیں. تو بھائی میرا پھر وہی سوال ہے, بکری کا قد آپ نے نکال کے اس سے لینٹر اٹھوانا ہے, اس سے کیا کروانا ہے مجھے بتائیں. بکری کا کام ہے بچے دینا, پروڈکشن دینا, دودھ دینا. آپ اس سے وہ کام لیں, آپ اس کا قد نکال کے یا اس کا ویٹ گین کر کے آپ نے کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کا جو طریقہ کار ہے, جو اللہ نے ایک نظام بنا دیا ہے نا, آپ اس کے اگینسٹ نہ جائیں. جو طریقہ کار ہے آپ اسی طریقے سے لے کے چلیں, انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا, نقصان نہیں ہوگا. تو یہ ہو گیا 8 دانت کی بکری والا قصہ, کہ 8 دانت کی بکری کو کیوں نہیں کراس کرانا چاہیے. یعنی کہ 8 دانت تک انتظار نہ کریں. بکری 2 دانت ہو گئی ہے, بکری 12 مہینے کی ہو گئی ہے, 14 مہینے کی ہو گئی ہے, 2 دانت نکال رہی ہے, 2 دانت توڑیں, آپ اس کو کراس کروا لیں. ٹھیک ہے, انشاءاللہ جب وہ 4 دانت پہ ہوگی بکری ڈلیور کرے گی, اور وہ بالکل پرفیکٹ ٹائم ہوتا ہے. اور اس پہ آپ نے میری ویڈیو دیکھی ہوں گی, منور بھائی کی ویڈیو دیکھی ہوں گی, جس میں انہوں نے دیسی طریقے سے بکریاں پالی ہیں, اور آپ یقین کریں 14 سوئے لیے ہیں بکری کے. ابھی بھی وہ بکری ایسے ہے جیسے جوان بکری ہے, اور یہ میں جھوٹ نہیں بول رہا. میری پچھلی ویڈیو جا کے دیکھ سکتے ہیں کہ منور بھائی کی ہم نے وہ ویڈیو بھی, بکری بھی دکھائی ہے, اور وہ پروف بھی دیا ہے کہ اس بکری نے 14 سوئے دیے ہیں, اور ماشاءاللہ اب بھی وہ بکری ایسی ہے جیسے بالکل ہیلدی ہے. اسی طرح قاری ریاض صاحب کی میں بھاول نگر گیا تھا, وہاں پہ بھی میں نے بکریاں دکھائی تھی جس نے 14واں سوا دیا تھا, اور وہ آپ یقین کریں منہ میں اس کے دانت جھڑ چکے تھے, لیکن وہ بکری دیکھنے میں ایسی لگتی تھی جیسے فٹ فاٹ بالکل 14 سوئے دینے کے بعد بھی وہ ایسی لگتی تھی جیسے دوندی ہے. یعنی کہ اتنی فٹ بکری, اور اس کا ہوانہ بھی اتنا ٹائٹ اور فٹ تھا, اور دودھ کی ایوریج بھی اچھی تھی. کیوں کہ وہ چرائی پہ رکھتے ہیں اور دیسی طریقے سے پالتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں کہ بات سمجھنے کی ہے. اگر اب دوستوں کو اگر ابھی بھی سمجھ نہیں آتی تو پھر اب میرا کام سمجھانا مطلب منوانا نہیں ہے, میرا کام بتانا ہے. بتانا میرا کام ہے, ماننا نہ ماننا وہ آپ کی مرضی ہے, نقصان ہو نفع ہو وہ بھی آپ کا ہے. لیکن میری مقصد ویڈیو بنانے کا یہی ہوتا ہے کہ میں دوستوں کے لیے رہنمائی لے کر آؤں. اور ویڈیو میں آپ یہ نہ دیکھا کریں ویڈیو میں جو بات کر رہا ہے وہ کون ہے, آپ یہ دیکھا کریں بات کیا کر رہا ہے. اب میں اس کی چھوٹی سی مثال جاتے جاتے میں آپ کو دے دیتا ہوں کہ یہ جو میرے پیچھے آپ دیکھ رہے ہیں نا کمپیوٹر پڑا ہوا ہے, اس کے پیچھے وائٹ وال ہے. ٹھیک ہے, یہاں پہ پیپر لگا ہوا تھا, وال پیپر لگا ہوا تھا, وہ سیم آنے کی وجہ سے خراب ہو گیا. کچھ کھڑ گیا تھا, کچھ اتر رہا تھا, لٹکا ہوا تھا. تو عید کے آخری دن یعنی کہ 29ویں روزے کو میرا بیٹا کہنے لگا بابا جانی یہ خراب ہو رہا ہے, اس کو اتار دیں. اتار کے جو ہے وہ نیچے جو ہے تیبو رنگ لے کے آئے ہیں, وہ چھوٹا تھوڑا سا تو حصہ ہے, اس کو میں رنگ کر دیتا ہوں. تو میں نے کہا یار چھوڑ, کل عید ہے, آج یہ پنگا کرنے کی کیا ضرورت ہے, تو چھوڑ دے, رہنے دے, عید کے بعد دیکھیں گے. وہ کہا نہیں بابا جانی اتنا سا ٹائم لگے گا, میں کر دیتا ہوں, آپ دیکھنا یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا. تو میں نے کہا اچھا یار جیسے تیری دل کرتا کر لے. آپ یقین کریں یہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہوں گے, یہ کمپیوٹر رکھا ہے اوپر, میرے فیملی فوٹو بھی لگی ہوئی ہے, اور یہ وال بہت زیادہ خراب ہوئی ہوئی تھی, اس میں سیم آئی ہوئی تھی, اور پیپر وال پیپر لگا تھا, آدھا لٹکا ہوا تھا, آدھا پھٹا ہوا تھا. اس نے سارا صاف کیا, کھرچا ریگ مال مارا, اور 12 سال کا بیٹا ہے میرا, اس نے خود ہی رنگ اور وہ برش لیا تھا ابو سے, اور رنگ کر کے تو 2 گھنٹے بعد شام کو رات کو میں نے جب دیکھا تو میں حیران ہو گیا. تو میں نے کہا یار میں تو ایسے اس کو بڑا ایزی لے رہا تھا بچے کو, اس نے بڑے کمال کی چیز کر دی. تو یہ ہوتا ہے کہ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ بات کرنے والا جو ہوتا ہے وہ آپ کو ایسے ہی لگ رہا ہوتا ہے کہ یار یہ کیا بات کر رہا ہے. جیسے کہ اب بہت سارے دوست مجھے کہہ رہے ہوں گے یا سوچ رہے ہوں گے یار یہ کیا بات کر رہا ہے, لیکن آپ بات کرنے والے کو نہ دیکھیں, بات کو دیکھیں, اور اس پہ امپلیمنٹ کر کے دیکھیں, انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا. جیسے کہ یہ وال مثال کے طور پہ میں نے آپ کو بتائی ہے کہ کہنے کو وہ میرا بیٹا ہے 12 سال کا ہے, اس کو میں نے اتنی اہمیت نہیں دی, لیکن اس نے کر کے دکھایا کہ یہ ہو سکتا ہے. تو آپ بھی اس طرح کر کے دیکھیں, انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا. باقی ویڈیو بنانے کا جو مقصد تھا وہ یہی تھا کہ دوستوں کو یہ تھوڑی سی اور ریکویسٹ کر لوں کہ آپ لوگ خدا را بکریوں کے لیے ونڈا اور TMR کی دھیان چھوڑ دیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا فارم بچا رہے, اور 90% جو اس وقت رزلٹ آ رہا ہے نا وہ یہی آ رہا ہے. اور اس سال بہت سارے دوستوں کے یہی مسئلے آئے ہیں کہ دودھ کے حوالوں کے مسئلے, اور ابھی تک آ رہے ہیں. آپ یقین کریں جب تک یہ TMR ونڈے نہیں تھے یہ ساڑوں کی شکایت بہت کم دوستوں میں تھی. اور یہ میں آپ کو بڑے تجربے سے اور بڑے جو ہے نا وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ آپ یہ رزلٹ نکال کے دیکھ لیں, آپ کسی سے پوچھ کے دیکھ لیں. میں اپنی بھی مثال کئی بار آپ کو دے چکا ہوں کہ میں نے بھی 8 سال بکری رکھی گھر میں, 3 سال لگاتار میں نے چرائی پہ رکھی,
تو میں اپنی مثال بھی کئی بار اپنی ویڈیوز میں دے چکا ہوں، میں دوبارہ نہیں دینا چاہ رہا کیونکہ ویڈیو ہو رہی ہے لمبی اور ہمارے دوستوں کے پاس ٹائم کم ہوتا ہے، وہ ویڈیو پوری دیکھتے نہیں ہیں۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو تھوڑی سی بات سمجھ میں آ گئی ہوگی اور اب آپ اس چیزوں کا خیال کریں گے۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آئی ہے لائک کریں، شیئر کریں، اگلی ویڈیو ضرور دیکھیے گا انشاءاللہ۔ اگلی ویڈیو میں 2-3 ایشوز اور ہیں وہ ڈسکس کریں گے انشاءاللہ، اس میں بھی آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔